بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں سپر پنجاب ٹی وی. میں ہوں آپ کا میزبان خالد بٹی. سبسکرائب کریں ہمارے چینل سپر پنجاب ٹی وی کو اور بیل کے نشان کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ٹیوٹا کرولا گرینڈی 2017 ماڈل. لش کنڈیشن میں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور اچھی کنڈیشن میں گاڑی. ٹوٹل جینون, ایک جگہ سے تھوڑی سی ٹچ ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتا دیتا ہوں, باقی ساری مکمل جینون ہے. کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہے. انجن کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے, سیلیں مکمل جینون. گیٹ کی یہ بانٹ کی سیلیں مکمل جینون, بہت ہی اچھی کنڈیشن اور صاف ستھری کنڈیشن میں گاڑی ہے. یہ اسلام آباد کا نمبر ہے, 1,08,000 کلو میٹر میٹر مائلج ہے اس کی. ٹیوٹا گرینڈی 2017 ماڈل. اونر کا نمبر جو ہے نا وہ میں نے ڈسکرپشن میں لگا دیا ہے. ڈسکرپشن میں نمبر جب گاڑی سیل ہو جائے گی تو ڈسکرپشن سے نمبر جو ہے نا وہ ہٹا دیا جائے گا. لائر ریم لگے ہوئے ہیں, فوک لائٹ بھی لگی ہوئی ہیں. ہر سائڈ سے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور اچھی کنڈیشن میں گاڑی ہے. گیٹ جو ہے نا دوستو, یہ ایک دروازہ تھوڑا سا ٹچ ہے اور باقی ساری گاڑی جو ہے نا وہ جینون ہے. لائر ریم آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ. ٹائروں کی کنڈیشن بھی اچھی ہے. باقی گاڑی آپ کے سامنے ہے ساری, ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. اونر کا نمبر جو ہے نا ڈسکرپشن میں لگ گیا ہے, وہاں سے آپ نمبر لے کے اونر سے رابطہ کر سکتے ہیں. اسلام آباد کا نمبر ہے. لوکیشن ہے گاڑی کی سیالکوٹ, سیالکوٹ کینٹ میں کھڑی ہے ابھی اس ٹائم. آج ڈیٹ ہے جی 2 مہینہ ہے 5واں. دو مئی 2021 آپ کے سامنے ہے ٹیوٹا گرینڈی 2017 ماڈل. اسلام آباد کا نمبر, 1,08,000 کلو میٹر میٹر مائلج. باقی گاڑی کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے. دوستو اس کی ڈیمانڈ جو مالک کر رہے ہیں وہ ہے 36,50,000. 36,50,000 ڈیمانڈ ہے, اس میں کمی پیشی ہو جائے گی. یہ ماشاءاللہ اس کی کروم چیک کریں سامنے فرنٹ سے. ہر سائڈ سے جو ہے نا وہ گاڑی مکمل ہی جینون ہے, صرف ایک دروازہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا ٹچ ہے, باقی گاڑی ساری جینون ہے. کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے. باقی موقع پہ آپ سیالکوٹ آ کے گاڑی چیک کریں اور ریٹ میں کمی پیشی ہو جاتی ہے. وہ ظاہر ہے 36,50,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں, تو جس بھائی دوست کو سمجھ آئے وہ اونر سے رابطہ کر سکتا ہے. جائز پرائز میں ہو جائے گی گاڑی, کوئی مشکل نہیں ہے. یہ سیٹوں کے کور آپ کے سامنے ہیں ماشاءاللہ. اندر سے جو ہے نا نیٹ اینڈ کلین پشنگ آپ کے سامنے ہے.
कैंट में चली हुई गाड़ी है ये, बिल्कुल साफ़ सुथरी अंदर से भी। ये स्टेपनी की हालत देखें, बिल्कुल जेन्युइन, अभी तक यूज़ ही नहीं हुई। अच्छी और ख़ूबसूरत गाड़ी, डिमांड भी मकूल है, 36,50,000। ये अगली सीटों का आप चेक करें, सीट कवर अच्छी, पुशिंग मुकम्मल, ऑटो मुकम्मल ऑप्शन वाली गाड़ी है। तो जिस भाई दोस्त को पसंद आए वो ओनर से रابطہ करे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, पाकिस्तान जिंदाबाद।